for some melon croissants to blender. Hello everyone. بزرگانِ فرمایا کہ پیروں پہ اپنے کھڑے ہو کے دکھلاؤ پھر یہ زمانہ تمہارا ہے زمانے کے سرتاج کے ساتھ چلتے چلے جاؤ پھر ہر ترانہ تمہارا فسانہ تمہارا ہے ارے تو لو بھیا ہم اپنے پیروں کے اوپر کھڑے ہو گئے اور ملا لی ہے تال دبا لے گا دانتوں تلے انگلیاں لیاں یہ جہاں دیکھ کر اپنی چال دھنیواد کہ پگ گنگروں کہ پگ گنگروں باندھ میرا ناچی تھی کہ پگ گنگروں باندھ میرا ناچی تھی اور ہم ناچی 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 نا
Thank you.